बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। और कल वाला जो पेपर हुआ है, उम्मीद करता हूँ कि सब का पेपर जो है वो अच्छा हुआ होगा। पेपर के सवालात जो हैं वो मुझे मिले हैं। 5 से 6 लोगों ने मुझे सवालात भेजे हैं। सबसे पहले तो उन तमाम लोगों का शुक्रिया। इसके अलावा पेपर की जो नोयत थी, मेरे हिसाब से तो पेपर जो था वो निस्बतन आसान ही रहा है। और इस पेपर में यानी जो सवालात मुझ तक पहुँचे हैं, इसकी स्टेटमेंट में कोई फ़र्क हो सकता है। मैंने कोशिश की है कि इनके जवाबात जो हैं वो दुरुस्त आप तक पहुँचा दूँ। फिर भी अगर कोई गलती हो तो आप कमेंट की सूरत में उसका इज़हार कर सकते हैं। तो वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि जो सवालात आए थे उनके दुरुस्त जवाबात जो हैं वो कौन से हैं। पहला सवाल जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो है बार होना। ये मुहावरा है। इसका मतलब होता है हाज़िरी देना या फिर किसी आला जगह पर जाने का मौका मिलना। दूसरा सवाल था बगल में मुंडी डालना का मतलब है। इसका मतलब होता है शर्मिंदा होना, खज्जल होना या फिर जवाब ना बन पड़ना। तीसरा सवाल है कि शिकवा और जवाब शिकवा की हैत क्या है? तो जवाब होगा मुसद्दस तरकीब बंद। चौथा सवाल था कि इकबाल ने ओरिएंटल कॉलेज के अलावा कहाँ पढ़ाया? जवाब दुरुस्त जो है वो गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर। पांचवा सवाल ज़बूर अजम की इशाअत हुई 1927। और छठा सवाल है कि कालिदास ने शायरी किस ज़बान में की? दुरुस्त जवाब है संस्कृत। या स्टेटमेंट कुछ ऐसे भी हो सकती है कि एक दो दोस्तों ने स्टेटमेंट में ये लिखा था कि कालिदास ने किताबें जो हैं वो किस ज़बान में लिखी। सातवां सवाल है कि वेद मुकद्दस किस ज़बान में लिखे गए? जवाब होगा संस्कृत। इसी तरह आठवां सवाल कि प्राकृत का लफ्ज़ का माखिज़ है? जवाब है संस्कृत ज़बान। और नौवां सवाल किसके बारे में कहा जाए तो बेजा ना होगा कि उनके खतूत की तादाद 1 लाख से ज़ायद है? जवाब होगा मौलवी अब्दुल हक। 10वां सवाल हाजी औरंगज़ेब किसका तख्लीक करदा है? जवाब होगा मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी और ये उनकी किताब आबे गुम में मौजूद है। 11वां सवाल है कि पतरस बुखारी ने लाहौर की पैदावार किसे कहा? जवाब होगा तलबा को। 12वां सवाल कि इकबाल ने किसे मजजूब फ़रंगी कहा? नक्शे को। 13वां सवाल है कि इकबाल किसे अपना रूहानी उस्ताद मानते थे? जवाब है मौलाना रूमी। और सवाल नंबर 14 है कि इकबाल की तालीमात का निचोड़ किस नज़्म को माना जाता है? जवाब होगा साकीनामा। सवाल नंबर 15 में दुरुस्त ज़रबुल मसल के बारे में पूछा गया था और जो दुरुस्त ज़रबुल मसल है वो होगी सुबह बनारस शाम अवध। सवाल नंबर 16 हमाकतें और मज़ीद हमाकतें किसकी किताबें हैं? शफ़ीकुर रहमान। सवाल नंबर 17 है कि बजंग आमद और बज़्म आराइयाँ किसकी तसानीफ़ हैं? दुरुस्त जवाब है कर्नल मोहम्मद ख़ान। 18वां सवाल कि इकबाल के अंग्रेज़ी खुतबात का पहला उर्दू तर्जमा किया? दुरुस्त जवाब होगा सैयद नज़ीर नियाज़ी। और सवाल नंबर 19 कि वालदा मरहूमा की याद में किस मजमूए में है? जवाब होगा इसका बांगे दरा। 20वां सवाल है कि दक्कन में उर्दू का नज़रिया किसने पेश किया? जवाब है नसीरुद्दीन हाशमी। इसी तरह सवाल नंबर 21 है कि सब्ज़ कदम होना का क्या मतलब होता है? दुरुस्त जवाब है मनहूस होना। फिर एक सवाल था कि जिस लफ्ज़ में वाव से पहले हर्फ पर पेश हो तो उस वाव को कहते हैं? जवाब होगा वाव मारूफ। और सवाल नंबर 23 में है कि यादगार गालिब किताब किसने लिखी? दुरुस्त जवाब है अल्ताफ़ हुसैन हाली। मज़ीद देखिए सवाल नंबर 24 है कि गालिब को हैवान ज़रीफ़ किसने कहा? जवाब है इसका हाली। फिर 25वां सवाल है कि हयात जावेद किताब किसकी ज़िंदगी पर लिखी गई? दुरुस्त जवाब है सर सैयद अहमद ख़ान।
26واں سوال ہے کہ روبا خصال کا مطلب بتائیں۔ اس کا مطلب ہوتا ہے مکار، فریبی یا پھر دھوکے باز۔ سوال نمبر 27 ہے کہ ناول کس زبان کا لفظ ہے؟ درست جواب ہوگا طالوی۔ اسی طرح سوال نمبر 28 ہے کہ قافیہ کا لغوی معنی کیا ہوتا ہے؟ اس کا مطلب ہوتا ہے پیچھے پیچھے آنے والا یا پھر پے در پے آنے والا۔ سوال نمبر 29 ہے کہ لفظوں میں کسی کی تصویر بنانا جو آنکھوں کے سامنے پھرنے لگے اصطلاح میں کہتے ہیں؟ جواب ہوگا اس کا محاکات نگاری۔ سوال نمبر 30 ہے کہ کلام کے ابلاغ میں مشکل ہو تو اسے اصطلاح میں کہتے ہیں؟ درست جواب ہوگا ابہام۔ سوال نمبر 31 ہے کہ لازم اور ملزوم میں کم سے کم وقفہ ہو تو اسے کہتے ہیں؟ یہ کنایہ قریب کی تعریف میں شامل ہے۔ 32واں سوال ہے کہ جس سے تشبیہ دی جائے اسے کہتے ہیں؟ جواب ہوگا مشبہ بہ۔ اور 33واں سوال ہے کہ اردو ادب میں طنز و مزاح کس کی کتاب ہے؟ جواب ہوگا وزیر آغا۔ اسی طرح سوال نمبر 34 ہے کہ اردو تنقید کی بوتیکا کس کو کہتے ہیں؟ جواب ہوگا مقدمہ شعر و شاعری۔ پھر ایک سوال تھا کہ اردو کی ابتدا اور ارتقاء میں کس قوم کا کردار زیادہ ہے؟ جواب ہوگا مسلم یعنی مسلمان۔ 36واں سوال ہے کہ خامہ بگوش کس کا کلمی نام ہے؟ جواب ہے اس کا مشفق خواجہ۔ اور اگلا سوال تھا کہ ضرب کلیم کا انتصاب کس کے نام ہے؟ درست جواب ہے سر حمید اللہ خان نواب آف بھوپال کے نام۔ اور پھر ایک جملہ پوچھا گیا تھا سوال نمبر 38 جو میرے پاس ہے کہ آپ ما اہل و عیال تشریف لائیں، یعنی وہاں پہ بما غالباً لکھا ہوا ہوگا اور ایک دو اور غلط ہوگا، تو درست ہے وہ یہ ہوگا کہ آپ ما اہل و عیال۔ سوال نمبر 29 ہے کہ کسی دوسری زبان کے لفظ کو اردو بنا لینے کے عمل کو کہتے ہیں؟ جواب ہوگا تارید۔ اور 40واں سوال جو میرے پاس ہے وہ ہے کہ اقبال 1936 میں کس تحریک کے صدر بنے؟ جواب ہوگا انجمن حمایت اسلام۔ پھر اگلا سوال نمبر 41 ہے کہ ایسا فعل جو فاعل کو چاہے کہلاتا ہے؟ جواب ہوگا فعل لازم۔ سوال نمبر 42 دیکھیں کہ کچھ چیزوں کا ذکر کر کے پھر ان کے متعلقات کا ذکر کرنا کہلاتا ہے؟ درست جواب ہوگا لف و نشر۔ اگر تو اسٹیٹمنٹ یہی تھی تو پھر اس کا جواب لف و نشر ہے۔ اور سوال نمبر 43 ہے کہ اردو کو سب سے پہلے باقاعدہ دفتری زبان کا درجہ کس شہر میں ملا؟ جواب ہوگا حیدرآباد دکن۔ اور سوال نمبر 44 دیکھیں کہ اردو کی آخری کتاب کس کی تصنیف ہے؟ اگر تو یہ کتاب پوچھی گئی ہے تو پھر ابن انشا ہے، اور اگر یہ مضمون پوچھا گیا ہے تو پھر یہ پطرس بخاری۔ سوال نمبر 45 ہے کہ غالب نے ابتدا میں شاعری میں کس کی پیروی کی؟ درست جواب ہوگا عبد القادر بیدل۔ پھر ہے جی سوال نمبر 46 کہ تنقیدی جائزے کتاب کس کی ہے؟ جواب ہوگا احتشام حسین۔ سوال نمبر 47 ستارہ یا بادبان کس کی کتاب ہے؟ درست جواب ہوگا حسن عسکری۔ اور اسی طرح سوال نمبر 48 دیکھیے، سوال نمبر 48 ہے کہ بحر نیمروز کا موضوع کیا ہے؟ جواب ہوگا تیموریہ خاندان کی تاریخ۔ سوال نمبر 49 ہے کہ تنقید کا وہ دبستان جس میں تخلیق کا جائزہ معاشرتی حالات کے پس منظر میں لیا جائے کہلاتا ہے؟ جواب ہوگا عمرانی دبستان۔ اور پھر سوال نمبر 50 ہے کہ اصل ہند آریائی زبان کون سی ہے؟ اس کا جواب ہوگا سنسکرت۔ سوال نمبر 51 ہے میرے پاس کہ انور مسعود کس زبان کے معلم ہیں؟ جواب ہوگا فارسی۔ اور سوال نمبر 52 ہے کہ زندگی کی ناہمواریوں کا ہمدردانہ اظہار کہلاتا ہے؟ جواب ہوگا مزاح۔ سوال نمبر 53 ہے میرے پاس کہ پا بجولاں کا مطلب ہے؟ پا بجولاں کا مطلب ہوتا ہے بیڑیاں پہنے ہوئے، یا قیدی کے معنی میں بھی اس کا استعمال کیا جاتا ہے۔
سوال نمبر 54 ہے کہ شین کاف درست ہونا کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہوتا ہے تلفظ درست ہونا۔ سوال نمبر 55 ہے کہ وہی ڈھاک کے 3 پات کا مطلب بتائیں۔ اس کا مطلب ہوتا ہے ہر حالت میں نتیجہ ایک جیسا ہی ہونا۔ پھر سوال نمبر 56 ہے کہ بابائے اردو کسے کہتے ہیں؟ جواب ہوگا مولوی عبدالحق۔ سوال نمبر 57 ہے کہ دو شعراء کے مضمون میں اتفاقیہ مطابقت کو اصطلاح میں کہتے ہیں۔ جواب ہوگا توارد۔ پھر ہے جی سوال نمبر 58 کے نظم و نثر میں سادگی کو ترک کر دینا کیا کہلاتا ہے؟ اس کا جو جواب ہے وہ ہے تصنع۔ سوال نمبر 59 دیکھیں کہ اردو کا موجودہ خط کون سا ہے؟ جواب ہوگا نستعلیق۔ سوال نمبر 60 ہے میرے پاس کہ اہل زبان کے مخصوص بول چال میں لفظ حقیقی معنوں میں استعمال ہوتا ہے۔ جواب ہوگا روزمرہ۔ اور سوال نمبر 61 ہے کہ اردو لفظ کا استعمال پہلی بار کس کتاب میں ہوا؟ جواب ہوگا تذکرہ بابری۔ سوال نمبر 62 ہے کہ کسی بھی کلام کی مضحک نقالی کہلاتی ہے؟ درست جواب ہے تحریف نگاری۔ اور سوال نمبر 63 ہے کہ محض بھڑک پن سوکیانہ الفاظ سے ہنسانے والی بات کہنا کہلاتا ہے؟ جواب ہوگا ہزل۔ اور سوال نمبر 64 ہے کہ وہ صفت جو نسبت یا لگاؤ کو ظاہر کرے کہلاتی ہے؟ درست جواب ہوگا صفت نسبتی۔ تو میرے پاس یہ سوالات جو ہیں وہ پہنچے ہیں۔ میں پہلے بتا چکا ہوں کہ ان کی اسٹیٹمنٹ میں کوئی فرق ہو سکتا ہے، یا اگر کوئی سوال اس پیپر میں شامل نہیں ہے، یا اگر کسی کا جواب جو ہے وہ مجھ سے غلط بیان ہوا ہے، تو اس کا اظہار آپ کمنٹ میں کر دیجئے گا تاکہ باقی لوگوں کو بھی اس کا فائدہ ہو جائے۔